इतना काबिल बनो कि दुनिया तुमसे मिलने को तरसे। इतना काबिल बनो कि दुनिया तुमसे मिलने को तरसे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम माय यूट्यूब चैनल माया। आज मैं जो टॉपिक लाई हूँ वो इस पे लाई हूँ कि हमें किस तरह इस काबिल बनना है कि दुनिया हमारे पीछे आए, दुनिया हमसे जो है मिलने को तरसे। अपने मेहनत को इतना बेमिसाल बना दो कि कामयाबी खुद दस्तक दे। अपनी मेहनत को इतना कामयाब बना दो कि कामयाबी खुद दस्तक दे। अपने हुनर को इस हद तक ले जाओ कि लोग तुमसे मिलने को तरसे और तुम्हारा इंतज़ार करें। क्या आप लोग, हर बंदा यानी इस तरह काम कर सकता है? कोई ना कोई, हर बंदे में कोई ना कोई हुनर तो ज़रूर होता है, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। अल्लाह ताला ने हर इंसान को के अंदर जो है कोई ना कोई हुनर ज़रूर डाला होता है। बस ये हमारा काम है कि हम उस हुनर को कैसे पहचानें कि हमारे अंदर कौन सा ऐसा हुनर है, किस चीज़ का टैलेंट है, हम किस चीज़ में इंटरेस्ट लेते हैं। बाज़ ऐसा होता है कि बच्चे को जिस चीज़ में इंटरेस्ट होता है माँ बाप वो चीज़ करने ही नहीं देते, ये भी गलत है। बाहर मुल्क में देखें आप लोग जाके कि जो है बच्चे को जिस चीज़ में इंटरेस्ट होता है वो बच्चा वही करता है, चाहे वो जूते पॉलिश ही क्यों ना उसे करना हो, लेकिन माँ बाप उसे वही करने देते हैं जो बच्चा चाहता है। और यहाँ पे कहते हैं नहीं, बस जो है डिग्री आ जाए, एमए की डिग्री आ जाए, मास्टर्स की डिग्री आ जाए, डॉक्टर बन जाए, इंजीनियरिंग बन जाए, इंजीनियरिंग कर ले, ये कर ले, वो कर ले। बस ये चाहते हैं यहाँ के जो माँ बाप है ना, बस यही चाहते हैं अपने बच्चों से। और चाहते हैं कि बस हमारा बच्चा जो है पढ़ता रहे, इतना पढ़े कि बस जो है ना सबसे आगे निकल जाए। लेकिन उन लोगों को ये नहीं पता कि अगर हम अपने बच्चे के ऊपर इतना बर्डन डालेंगे वो कभी भी नहीं बढ़ पाएगा आगे, वो कभी भी इंटेलिजेंट नहीं हो पाएगा, कभी भी उसमें वो बात नहीं आएगी। बात जब ही आएगी उसमें, जब भी वो इस सही तरीके से काबिल बनेगा, एक हुनरमंद जब ही बनेगा जब वो अपने टैलेंट को खुद उजागर करेगा, जब वो खुद अपने टैलेंट को जो है सामने लेके आएगा। जिस चीज़ में उसको इंटरेस्ट है वही चीज़ जो है माँ बाप को करवानी चाहिए। जैसे कि बच्चा अगर कहता है कि नहीं मुझे ये नहीं ये करना है, अब मिसाल है अगर बाहर मुल्क में कहेंगे कि नहीं भाई हमें तो गाड़ियाँ सही करने का जो है शौक़ है, तो वही करने देंगे माँ बाप। ये नहीं कि शर्म नहीं आएगी उन्हें कि हाँ हमारा बच्चा गाड़ी सही करेगा। नहीं, हमें पॉलिश करने का शौक़ है, शूज़ पॉलिश करने का शौक़ है, तो उनके माँ बाप उनको वही करने देंगे, शर्माएंगे नहीं। क्योंकि हर काम जो है मेहनत से हो रहा है और मेहनत में अज़मत है, मेहनत में कोई शर्म नहीं है। यहाँ के जो माँ बाप होते हैं हमारे, स्पेशली हमारे पाकिस्तान में जो है पेरेंट्स हैं, वो इस तरह करते हैं कि नहीं हमारा बच्चा सिर्फ़ और सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर बनेगा, हमारा बच्चा जो है ये करेगा वो करेगा। और जबकि जिस चीज़ पे फोकस करना चाहिए माँ बाप को यहाँ के, उस चीज़ पे करते नहीं है कि हमारा बच्चा आलिम बने, मुफ्ती बने और जो है क्या कहते हैं हिफ्ज़ करे, ये सारी चीज़ों पे फोकस करना चाहिए, तो उस चीज़ पे फोकस करते नहीं है। बस जो है डॉक्टर इंजीनियर और ये और वो फलाना ये सब बनाने की जो है कोशिश कर रहे होते हैं, जिसमें बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बच्चे को कोई इंटरेस्ट ही नहीं होता। वो फिर उसकी ज़िंदगी तो पूरी ख़राब हो जाती है, पूरी बर्बाद हो जाती है। क्यों? क्योंकि माँ बाप इस सब चीज़ों में लगे हुए होते हैं और बच्चे को इस सब चीज़ों में कोई इंटरेस्ट ही नहीं होता। खुद को इतना बेहतर बना लो कि लोग तुम्हारा सिर्फ नाम ही नहीं तुम्हारे काम को भी याद करें। तो वो तो जब ही हो सकता है ना जब एक इंसान को जो है इंटरेस्ट हो किसी भी चीज़ में। ऐसे ज़बरदस्ती में तो कोई भी काम नहीं हो पाता। आजकल के जो माँ बाप हैं वो जो है ज़बरदस्ती, आजकल के क्या यहाँ जो है हमारे पाकिस्तान में यही करते हैं कि माँ बाप जो है हर चीज़ में ज़बरदस्ती करते हैं कि नहीं यार बेटे को बस डॉक्टर ही बनाना है, बेटे को सिर्फ़ और सिर्फ इंजीनियरिंग ही पढ़ानी है और इस तरह करना है। अगर आप लोगों को जो है इतना ज़्यादा वो करना भी है तो आप लोग जो है इस चीज़ पे फ़ोकस करें ना कि दीन की तरफ लेके जाएँ, दीन सिखाएँ। क्योंकि
ہم ہم جیسے لوگوں کو، ہم بچوں کو جو ہے، یا کوئی بھی ایکس وائی زی کسی کو بھی جو ہے نا کیا کہتے ہیں، ہمارے بچوں کو یا کسی کو بھی جو ہے دین کا نہیں پتہ ہوتا صحیح طریقے سے. ہاں یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا، ہمارے ماں باپ کس چیز پہ جو ہے زیادہ زور دے رہے ہیں اس چیز کا پتہ ہوتا ہے. ہمیں دین کا پتہ ہی نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ ہم بتاتے ہی نہیں ہیں. ہمیں ہمارے جو ہے ریگولر روٹین میں، لائف میں جو ہے دین کو زیادہ فوکس کرنا چاہیے، دین کے بارے میں بتانا چاہیے اور دین کے ہی راستے پہ چلانے کی کوشش کرنی چاہیے. قابل لوگ عزت کے محتاج نہیں ہوتے، دنیا ان کی قدر کرتی ہے. وہ تو جب ہی کرے گی نا جب آپ ایسا کام کریں. اب جب آپ آج کل کے بچوں کو نا کوئی کام وام کچھ بھی کرنا نہیں ہے، بٹ عزت بہت، یہاں ہو عزت آپ کی، بس اوپر ہو، اوپر لیول پہ عزت ہو، چاہے آپ کچھ بھی کر رہے ہو. تو ایسا تو نہیں ہوتا نا. آپ لوگ جو ہے اس طرح کا کوئی کام کریں اور جو ہے تبھی تو عزت ہوگی. اور قابل لوگ جو ہوتے ہیں انہیں تو عزت کی اتنی پرواہ نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ انہیں تو عزت آٹومیٹک مل رہی ہوتی ہے. عزت سب سے، وہ جہاں پہ بھی جاتے ہیں ان کا عزت سے ہی انہیں پکارا جاتا ہے، عزت سے ہی نام لیا جاتا ہے، عزت سے ہی بٹھایا جاتا ہے. تو قابل لوگ عزت کے محتاج نہیں ہوتے. اپنی پہچان ایسی بناؤ کہ بھیڑ میں بھی الگ نظر آؤ. اپنی پہچان ایسی بناؤ کہ بھیڑ میں بھی الگ نظر آؤ، کہ لوگ تم سے ملنے کو بے چین ہو جائیں. تو وہ پہچان تو ہماری جبھی بن سکتی ہے نا. بیسیکلی ہم لوگ جو ہے اس چیز پہ فوکس کرتے ہی نہیں ہیں کہ ہمارے اندر یا کسی ہمارے بچے کے اندر کیا ٹیلنٹ ہے، تو ہم بچے کو اسی طرف لے کے جائیں. بچے کو صرف ڈانٹ ڈپٹ کے، مار دھاڑ کے جو ہے ہم چاہتے کہ بچہ بس ہماری مرضی کی چیزیں کر لے، ہماری مرضی کی زندگی گزار لے. تو ایسا نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ کوئی بھی کسی کی مرضی کی جو ہے، کسی کا دماغ نہیں وہ کر سکتا. ہر بندہ اپنا ایک پہچان لے کے آئے، اپنے ہنر لے کے آئے، اپنی جو ہے ایک جو ہے چیزیں لے کے آئے کہ یار مجھے یہ کرنا ہے، مجھے وہ کرنا ہے. ہر بندے کی سوچ، ہر بندے کا سمجھنے کا طریقہ سب الگ ہوتا ہے. آپ اپنی سوچ، اپنی بات، اپنا کچھ بھی کسی کے اوپر نہیں تھوپ سکتے، چاہے وہ ماں باپ ہی کیوں نہ ہو. ماں باپ کو میں غلط نہیں کہہ رہی، ماں باپ بھی ظاہر بیٹر کر رہے ہوتے ہیں. وہ ان کی نظر میں وہ بہتر ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچے کے لیے بہتر سے بہتر کر لیں. کیوں؟ کیونکہ ظاہر میں بھی ایک مدر ہوں، تو ظاہر میں بھی اچھے سے اچھا ہی سوچوں گی. بٹ میری کوشش یہی ہے کہ میں اپنے بچے کو وہی چیز کرواؤں. میری بھی، میرے ہسبینڈ کی بھی، جو ہمارے بچے خود سے کہیں کہ نہیں مما پاپا ہمیں یہ نہیں یہ کرنا ہے، تو ہمیں وہی کروانا ہے. اپنے بچے کو وہی پڑھوانا ہے، وہی تعلیم دلوانی ہے، وہی کام کروانا ہے جو ہمارے بچے ہم سے خود سے کہیں. کیوں؟ کیونکہ اس میں ان کو خود کا، ان کا انٹرسٹ ہوگا. ہمیں اپنا بات نہیں تھوپنی ہے ان کے اوپر. ان کی بات کو سنیں، ان کی بات کو سننی ہے ہمیں. ہم لوگوں کی جو ہے نا غلطی یہاں پہ آ جاتی ہے کہ ہم اپنی اولاد کی بات سنتے ہی نہیں ہیں. وہ کچھ بھی کہہ رہا ہو، کچھ بھی، ہم بس اپنی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں بیٹا تمہارے لیے یہ صحیح ہے، وہ صحیح ہے، ہمیں پتہ ہے، ہم سے بہتر تم نہیں جانتے. ہاں بتانا ہمارا فرض ہے، بٹ پہلے اس کی بات کو بھی سنیں کہ وہ اس طرح کی کوئی بات کر بھی رہا ہے کہ نہیں یار، ہاں یہ اپنے لیے کوئی اچھی بات کر رہا ہے. تو اس کا ساتھ دینا چاہیے ہمیشہ اپنی اولاد کا، اور اس کو سننا چاہیے. سب سے بڑی بات اسے سنیں. کیونکہ ہمارے یہاں کا جو ہے نا یہ ہے کہ سنتے نہیں ہیں بچوں کی بات کو. اپنی بات کو فوکس کریں گے، اپنی بات کو امپورٹینس دیں گے، بٹ بچوں کی بات کو کوئی امپورٹینس نہیں دیتا. تو بچوں کی بات کو پہلے امپورٹینس دینا ہے. کامیاب انسان جبھی ہوتا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ کامیاب ہو، سب سے آگے ہو، بہت اچھا قابل ہو، تو جو ہے قابل انسان بنے. بڑے ہو کے کچھ نہ کچھ وہ ایسا کرے کہ وہ کسی کا محتاج نہ ہو. وہ ایک قابل انسان ہو کہ دنیا اسے اس کی مثالیں دے. تو اس کی بات کو امپورٹینس دیں، اسے سننے کی کوشش کریں، اور اسے سمجھائیں بھی تو اس طریقے سے کہ اس کی سمجھ میں آئے. قابل ہو تو اندھیروں میں بھی راہ مل جاتی ہے. قابل ہو تو اندھیروں میں بھی راہ مل جاتی ہے. ناکام ہو تو
روشنی میں بھی نظر بھٹک جاتی ہے، ناکام ہو تو روشنی میں بھی نظر بھٹک جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ میری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ میری ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اینڈ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو مل سکے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔